ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تو کپرو میں راجڑ ہاؤس تے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کپرو پاران پیر شاہ مردان شاہ چھٹ دھنی جی 93 سالگرہ جی مناسبت سان تقریب منعقد کی وئی ہے اے موقع تے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن جے عہدیدارن ہر جماعت سان تعلق رکھندڑ اگوان ائی مسلم لیگ فنکشنل جے کارکنن پیر شاہ مردان شاہ چھٹ دھنی جی 93 سالگرہ جو کے کاٹے ہو تقریب کے خطاب کندے ایم ایس ایف ضلع سانگڑ صدر محمد سلیم نظامانی چاہے تو پیر سائیں شاہ مردان شاہ چھٹ دھنی پیر پاگارو سدائیں پینجے خطاب میں اولاد کے علم پیرائن پاڑیسن جو خیال رکھن جو درس دنو انہیں کھا علاوہ ملک پاکستان تے دکھیو وقت آئیو تے تنہیں پان ہر جماعت جے سروانی کرے ملک جے سردن جی حفاظت کئی ہے پاکستان فنکشنل لیگ تعلقہ صدر شوکت انگور جو چوہے تے پیر سائیں شاہ مردان شاہ نیانن کے تعلیم دین ون پوکھن جی ہدایت کندہ ہوا تعلقہ صدر ایم ایس ایف شفی محمد چوہے تے پیر سائیں شاہ مردان شاہ محسن ملت ہو پیر سائیں ملک جی وڈی سیاسی خدمت کئی ہے پاڑیسرن جو خیال رکھن جی تلقین کندہ ہوا انہی موقع تے محمد خان منگرے چوہے تے شاہ مردان شاہ ان ملک لائے وڈیو خدمتوں ہیں اقلیت برادری لائے سدائیں تحفظ فراہم کیو ہے انہی موقع تے خلیفہ غلام حسین راجڑ مکھی موہن داس غلام فرید جٹ کرشن لال اقبال راجڑ نواز راجڑ غلام حسین جونے جو صابر بمبرو الطاف کمبر ملک سلیم بیا پن موجود ہوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com